قول نمبر 47 انسان کی قدر و قیمت. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قدر الرجل على قدر همته وصدقه على قدر مروءته وشجاعته على قدر انفته وعفته على قدر غيرته. انسان کی قدر و قیمت اس کی ہمت کے اعتبار سے ہوتی ہے اور اس کی صداقت اس کی مردانگی کے اعتبار سے ہوتی ہے. شجاعت کا پیمانہ حمیت و خودداری ہے اور عفت کا پیمانہ غیرت و حیا.